پھر اسی طرح ہماری مسنون چیزوں میں سے بچے کے سر کے بال اتروانا ہے، عقیقہ کرنا ہے، ختنہ کرنا ہے، یہ ساری چیزیں سنت میں شامل ہیں. میڈیکل سائنس کچھ بھی کہے، ان کی تھیریز بدلتی رہتی ہیں، آج ایک بات کریں گے کل دوسری کریں گے، لیکن جو چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے اس کو کرنا نمبر ایک ہماری آئیڈینٹیٹی ہے، پہچان ہے، شناخت ہے ہماری کہ بحیثیت مسلمان ہمیں ان طریقوں کو اختیار کرنا. نمبر دو آپ سے تعلق کا ایک اظہار ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہیں، آپ کے فالوورز ہیں، آپ پر ایمان لانے والے ہیں، لہذا آپ کی بات ہمارے لیے سب سے اوپر ہے، لہذا عقیقہ کیا ہے، ایک طرح سے بچے کی طرف سے صدقہ ہے. اسی طرح سر کے بال منڈوانا کیا ہے، ایک نجاست کا صاف کرنا، اسی طرح ختنہ کرنا وہ بھی نجاست کو دور کرنے کے لیے اور پاکیزگی اور طہارت کے اہتمام کے لیے ہی ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بچوں کو صرف چند ریچول سکھا دینا اور چند ریچول ان کو بتا دینا اور ان کے سامنے کر لینا یہی کافی نہیں، بچوں کو تربیت میں ابتدائی 7 سالوں میں خاص طور پر شفقت اور محبت کی ضرورت ہوتی ہے. ان کو مارنا نہیں، ان کو بہت زیادہ ڈانٹ ڈپٹ نہیں کرنی. چھوٹے بچے زیادہ ستاتے ہیں عام طور پر، تو مائیں بھی ان کے ساتھ پر زیادہ بازو کا زیادتی کر جاتی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ کان کھینچنا، بال کھینچنا، دھکا دے دینا، ایک چماٹا لگا دینا، یہ سب چیزیں ظلم میں شمار ہوتی ہیں. اگر بچے رو پڑتے ہیں بےچارے اور اتنے کمزور منہ منہ ہاتھ ہیں کہ پلٹ کے کچھ نہیں کر سکتے آپ کے ساتھ، تو یاد رکھیے قیامت کے دن حساب دینا ہوگا. کسی بھی ماں باپ کو یہ اجازت نہیں ہے کہ بے وجہ بچوں کے اوپر ظلم ڈھائیں ان کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کی وجہ سے. اور بعض اوقات ان سے کوئی غلطی ہوتی ہے، ہم اتنا چیخ چلا کے بولنے لگتے ہیں، ان کو سمجھ بھی نہیں آتی ہم کیا چاہتے ہیں ان سے، وہ حیران پریشان معصوم دیکھتے ہیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں. اور بعض اوقات وہی کام آپ خود بھی کر رہے ہوتے ہیں اور بچوں کو کہتے ہیں آپ نے نہیں کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بچہ لایا گیا، اس کی ماں نے چاہا کہ بچے کو آپ نصیحت کریں، کہ بچہ بہت میٹھا کھاتا تھا، تو کہا یہ جاتا ہے کہ آپ نے کہا کہ اس کو کل لانا، کیونکہ اس وقت آپ نے خود کو میٹھی چیز کھائی تھی. دوسروں کو نصیحت کرنے میں تو اس درجہ احتیاط کی ضرورت ہے کہ آپ کسی کو کچھ کہہ رہے ہیں، پہلے خود تو کریے، پہلے خود تو کر کے دکھائیے. اگر آپ خود نہیں کر رہے اور بچے کو کہے جا رہے ہیں کہ تم کرو، وہ کیسے کرے؟ اگر آپ خود نماز نہیں پڑھتے بچے کو کیسے سکھا سکتے ہیں؟ خود قرآن کبھی کھولا نہیں گھر میں، آواز قرآن کی بلند نہیں، بچے کو کہتے حافظ بنو. بہت سے لوگ ایسے بھی دیکھے گئے ہیں، خود کچھ نہیں کریں گے اور بچے کو حافظ بنانا چاہیں گے، وہ بیچارہ کہاں سے بنے؟ پھر بعض اوقات ایسا بھی ہم کرتے ہیں، کچھ بچوں کو تو خوب دنیا میں آگے بڑھاتے ہیں اور ایک آدھ بچے کو اپنی آخرت بنانے کے لیے کسی مدرسے میں چھوڑ آتے ہیں کہ اس کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے ہم بھی نکل جائیں گے. یہ طریقہ درست نہیں ہے. بچوں کے درمیان عدل و انصاف کرنا چاہیے، اچھا اخلاق اور اچھی تربیت سب بچوں کا حق ہے. اور پھر یہ ہے کہ تربیت صرف چیزیں رٹوانے کا نام نہیں ہے. بعض اوقات ہم دعائیں رٹوا دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہمارے بچے کو صرف دعائیں آتی ہیں، دیکھو 2 سال کا ہو گیا اور یہ فلاں دعا بھی آتی ہے اور فلاں دعا بھی. بہت اچھی بات ہے، اچھی بات ہے شروع میں جب آپ بولنا سکھائیں تاکہ توحید پر ان کی زندگی کا آغاز ہو، اللہ کی محبت سے شروعات ہو. بہرحال بات یہ ہو رہی تھی بچوں سے لاڈ پیار کرنے کی، شفقت اور محبت کرنے کی. اس میں آپ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حضرت حسین کو نماز میں بھی اگر وہ پیٹ پہ بیٹھ جاتے تھے تو سر نہیں اٹھاتے تھے، اسی طرح آپ اپنے گود میں بٹھا لیتے تھے. ایک مرتبہ حضرت امامہ جو آپ کی نواسی تھی ان کو اپنے کندھے پہ بٹھا کے آپ نماز پڑھ رہے تھے، یعنی لڑکوں کے علاوہ چھوٹی بچی کو بھی نماز میں آپ نے اٹھایا. پھر اسی طرح جب آپ کے بیٹے حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا تو آپ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے اور آپ شدید غم میں تھے، حالانکہ وہ بالکل دودھ پیتے چھوٹے بچے تھے. آپ نے فرمایا آنکھ روتی ہے، دل غمگین ہے، اور ہم زبان سے وہی کہیں گے جس سے ہمارا رب راضی ہوگا. یعنی کسی بھی موقع پر انتہائی غم اور دکھ کے عالم میں بھی ایسی بات زبان سے نہیں نکالی جائے گی کہ جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والی ہو. حضرت انس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ جب نماز شروع کرتا ہوں میں تو ارادہ ہوتا ہے کہ میں دیر سے ختم کروں گا، لیکن اچانک کسی بچے کے رونے کی آواز آتی ہے تو میں نماز مختصر کر دیتا ہوں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا بچوں کے ساتھ. اچھا ہم ماؤں کا حال کیا، نماز پڑھنے لگتے ہیں اور بچوں کو سارے گھر والے ڈانٹنا شروع کر دیتے ہیں، شور نہ کرو وہ نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی آ کے کھینچ کے لے جاتا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے تھے، کرال کرتے کرتے ماں کے پاس آ جاتے ہیں. اچھا دوسرے آ جاتے ہیں پاس، وہ اٹھا کے لے جاتے ہیں، وہ چیخیں مار رہا ہے،
وہ نہیں ماں نماز پڑھی. بچپن سے ہی ہم بچوں کو نماز سے اتنا خوف زدہ کر دیتے ہیں انڈائریکٹلی کہ ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا. یاد رکھیے کبھی بچے کو نماز پڑھتے وقت دھکا نہیں دے, کبھی ہائے ہو شور نہیں مچائیں گھر والے کہ وہ ماں نماز پڑھی, دیکھو وہ اوپر چڑھ رہا ہے, دیکھو وہ آگے بڑھ رہا ہے, جاؤ جاؤ اٹھا لو اس کو, وہ کیا کر رہا ہے. نہیں کرنے دیں, بچہ آس پاس رہے گا, کبھی اوپر چڑھے گا, کبھی آگے بیٹھے گا, کبھی ساتھ لیٹ جائے گا, تو ایک دن آپ دیکھیں گے ساتھ سجدے بھی کر رہا ہوگا. چھوٹی چھوٹی بچیاں وہ کپڑے اٹھا کے لا کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے, کیوں؟ اس لیے کہ انہیں اس مسلح پہ بھی محبت ملی ہے, ماں کی پیار ملا ہے. تو جب ہم محبتوں سے آغاز کریں گے, نرمی اور شفقت سے کریں گے, تو بچوں کے دل میں ہماری محبت بھی ہوگی اور ہمارے دین کی محبت بھی ہوگی. لیکن اگر ہم نفرتیں دیں تو بچوں سے محبت کس طرح ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ اگر ہم بات بے بات پر غصہ دکھائیں, موڈز دکھائیں, تو بچوں سے ہم اچھے اخلاق کی توقع کیسے رکھ سکتے ہیں؟ لہذا بے حد ضروری ہے کہ کوئی بھی کام آپ کریں, مثلا آپ قرآن پاک پڑھیں, بعض مائیں بچوں کو قرآن پاک ہاتھ نہیں رکھنے دیتی, نہیں اس کو پتہ نہیں یہ تو وضو نہیں کیا ہوا اور معلوم نہیں کیا کیا, لہٰذا بچے اس پہ نہیں آتے. بعض اوقات بچے کھینچ بھی لیتے ہیں, بعض اوقات آگے پیچھے بھی کرتے, تو جب تک بید بھی نہ ہو بچے سے قرآن پاک کو بھی دور نہ کرے, بلکہ کھول کے دکھائیں, دیکھو یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے, دیکھو یہ کتنی پیاری چیز ہے, اس کو چوم کے دکھائیں کہ یہ محبت کے لائق چیز ہے. آپ دیکھیں گے اگلے دن بچہ اٹھا کے آپ سے پہلے چومے گا, اگر آپ اس کو پیار سے بتائیں گے, نہ کہ چھین کے وہ اوپر رکھ رہے ہیں کہ نہیں تم تو بید بھی کر رہے ہو, یا ایک لگا دیں اس کو کہ تم نے کیا کر دیا. نہیں, بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا بچوں کے ہاتھ سے اچانک چھوٹ جاتا ہے, وہ ایک غیظ و غضب کا عالم ہوتا ہے کہ یہ تم نے بہت بڑی غلطی کر دی, اس کو پتہ ہی نہیں اس نے کیا کر دیا. اسی طرح نماز کے عالم میں حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو چھوٹے بچوں کی مائیں ہیں وہ اگر بچہ بہت رو رہا ہو تو بچے کو اٹھا کے بھی نماز پڑھ سکتی. مثلاً بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا آپ گھر میں اکیلے ہیں, کوئی نہیں اور آپ نماز نہیں چھوڑیں گے, بعض مائیں کہتی بچے اتنا روتے ہیں پھر ہم نماز نہیں پڑھ سکتے. نہیں, اگر شروع دن سے آپ ان کو نماز کے وقت پاس لٹا لیں, ان کو پتہ چل جائے گا ماں اتنی دیر چپ ہو جاتی, پھر آپ ان کو اٹھا لیں, اگر رونے لگے تو اٹھا لیں, ایک ہاتھ میں, بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو ایک ہاتھ میں بھی اٹھا سکتے ہیں, اٹھا کے ساتھ کھڑے رہے اور ساتھ اللہ اکبر کر کے پڑھتے رہے جو دعائیں پڑھنی, رکوع میں بھی تھوڑا تھام کے رکھے, ایک ہاتھ سے رکوع کر لیں, اگر سمجھو مشکل ہے ساتھ بیڈ پہ لٹا دیں, تھوڑی دیر کے لیے سجدہ کر کے دوبارہ اٹھا لیں. ذرا بڑا بھی ہو جائے بچہ تو آپ دیکھیں گے کہ وہ آ کے چمٹ جائے گا, تھوڑا آگے پیچھے ہوگا, ہونے دیں. یہ بھی ایک عبادت ہے, یعنی بچوں کے ساتھ محبت بھی ایک عبادت ہے. اگر آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ان معصوم بچوں کے اوپر ظلم ڈھا کر کریں. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر سے تشریف لاتے تھے تو بچے سواری پہ اوپر آگے پیچھے آپ کے بیٹھ جاتے تھے, آپ خود ان کو سلام کرتے تھے, حتیٰ کہ مشرکین کے بچوں کے ساتھ بھی آپ محبت سے پیش آتے تھے. یعنی بچوں کے معاملے میں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں. ویسے تو ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم ساری انسانیت کا احترام کریں, لیکن بچوں کو خاص طور پر توجہ دینا, اسے کوئی فرق نہیں کرنا چاہیے کہ کون کس کا بچہ ہے, کیونکہ وہ تو بچہ ہے اور سارے بچے مسلمان ہوتے ہیں, سب بچے اسلام پر پیدا ہوتے ہیں. کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر ایک کو ہینڈ شیک کریں, ہر ایک کو آگے بڑھ کے ملیں, ہر ایک کو پیار سے دیکھیں, ان کو اپنے سے مانوس کریں, نہ کہ خوف زدہ نظریں کر کے تو ان کو اپنے سے دور بگائیں کہ وہ آپ کو ڈسٹرب کر رہے ہیں یا کچھ. بچوں کی شرارتوں کو انجوائے کرنا سیکھیں, یہ اپنی نظر آپ بدلیں گے تو ان کی چھوٹی چھوٹی غلطیاں بھی آپ انجوائے کریں گے, اس پر بھی آپ ہنس کے معاملہ کر سکتے ہیں. جہاں بعض اوقات اتنے فلیئر اپ ہو جاتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی چیز پر ذرا سی کوئی محنت کرنی پڑے تو ہم شدید غصے کا شکار ہوتے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ حضرت اسامہ جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پیارے تھے. ایک دلچسپ سی بات یہ کہ حضرت حسن جو تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت مشابہ تھے, یعنی ان کی شکل آپ سے بہت ملتی تھی اور بہت خوبصورت تھے. اچھا, حضرت اسامہ جو تھے حضرت زید کے بیٹے تھے, حضرت زید جو تھے وہ کالے تھے, تو حضرت اسامہ جو تھے ان کا رنگ بھی کالا تھا. اچھا, بعض اوقات کیا ہوتا کہ ایک طرف ایک بچہ بیٹھتا اور دوسری طرف دوسرا بچہ بیٹھتا, تو ایک رنگ کا اور دوسرا دوسرے رنگ کا. لیکن یہ ہے کہ کوئی ڈسکریمنیشن نہیں, اپنی بیٹی کی اولاد بھی اور اپنے منہ بولے بیٹے حضرت زید کی اولاد, دونوں سے ہی آپ انتہائی محبت کرتے تھے اور کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا تھا کہ یہ کسی غلام کی اولاد ہے یا یہ اپنی اولاد ہے. تو بچے تو سب معصوم ہوتے ہیں, صرف اپنے بچوں سے نہیں دوسرے بچوں سے بھی محبت کرنا سیکھیں, کیونکہ تربیت صرف ماں نہیں کرتی, پورا ماحول تربیت کر رہا ہوتا ہے, نانی دادی باقی رشتے دار. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن فیملیز کا آپس میں بونڈ اچھا ہوتا ہے, تعلق مضبوط ہوتا ہے,
ان کے بچوں کی تربیت پر بھی وہ اثر پڑتا ہے. اور جو لوگ بالکل آل الون رہتے ہیں اور ان کے پاس کوئی آگے پیچھے کہیں جانے کا وقت نہیں, کوئی رشتہ دار نہیں, کوئی محبت دینے والا نہیں, کوئی اور پوچھنے والا نہیں, تو بعض اوقات ان بچوں کی شخصیت کے اندر ایک خاص قسم کی سختی آ جاتی ہے, وہ تربیت اس طرح ہو نہیں پاتی. اس لیے جو صاحب حیثیت ہو وہ پلٹ کر اپنے پچھلے ملکوں میں اپنے خاندانوں کے پاس جا کر وقتاً فوقتاً ملاقات کریں, ان کی پہچان کرائیں, کیونکہ صلہ رحمی کرنے سے اللہ کی رحمت آتی, رشتہ داروں کے ساتھ جوڑنے سے اللہ کی رحمت آتی, اور رشتہ داروں کے ساتھ کاٹنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمت منقطع ہو جاتی. حدیث میں آتا ہے کہ لا يدخل الجنة قاطع رحم, رشتوں کو کاٹنے والا جنت میں نہیں جائے گا. تو آپس کے تعلقات, بہن بھائیوں کے تعلقات اور رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات میں خاص طور پر کوشش کرنی چاہیے کہ ایک دوسرے کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں اور خطاؤں کو معاف کر کے دل بڑے رکھے جائیں, آپس میں میل جول ختم نہ کیے جائیں. اور بعض اوقات مالی معاملات میں, بعض اوقات کاروبار کی مس انڈرسٹینڈنگز میں, بھائیوں بھائیوں میں اختلاف ہو جاتا ہے, وہ آپس میں رہے, وہ کاروبار کی حد تک رہے, گھر میں نہیں آنے دے اس کو. ہم پورے بچوں کو انوالو کر کے پارٹی بنا لیتے ہیں اور متنفر کر دے, پھر کچھ عرصے بعد صلح کر لیتے ہیں, ایک مذاق بنا لیتے ہیں, اور بچے اس میں حیران پریشان ہے کہ اب ہم ادھر جائیں یا ادھر جائیں. بعض اوقات تو بچوں کو کئی لوگ نصیحت وصیت کر کے رکھتے ہیں کہ دیکھو فلاں رشتے دار سے تو میرے مرنے کے بعد میں نہیں ملنا, اگر تم نے اس سے ملاقات کی تو تم میرے نہیں, میرے سے آپ کو. یہ اتنے شدید غصے, مومن تو معاف کرنے والا ہوتا ہے, معاف کرنے میں جو طاقت ہے وہ بدلہ لینے میں تھوڑی ہے, لیکن ہمارے دل اتنے تنگ ہیں, اتنے چھوٹے ہیں, کیا ہم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر جب الزام لگا تھا, اور بہت بڑا الزام تھا, کوئی چھوٹی بات نہیں تھی, اور الزام لگانے والوں میں کون شامل تھا, وہ شخص بھی شامل تھا جس کی کفالت حضرت ابو بکر کر رہے تھے. جب آپ کو پتا چلا کہ اچھا اس نے یہ باتیں کی ہیں, تو آپ نے سوچا کہ آج سے وظیفہ بند. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن پاک میں آیت اتاری, اللہ تحبون یغفر اللہ لکم, کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ اور اس کے بعد خاص طور پر فرمایا کہ اہل فضل اور جن کو اللہ نے مال دیا ہے وہ غریب رشتہ داروں کو دینے سے ہاتھ مت روکیں, چاہے وہ زیادتی کریں, ان کا کیا ان کے ساتھ, ہمارا کیا ہمارے ساتھ. بعض اوقات واقعی رشتہ دار زیادتی کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود اپنے خاندان کی خاطر, اپنے بچوں کی خاطر, اللہ کی رحمت کی خاطر ان کو معاف کرنا سیکھیں, اور ان کے ساتھ درگزر کا معاملہ کریں, اور اس سے آپ دیکھیں گے کہ خود آپ کی طرف کس قدر خیر پلٹ کر آتی ہے. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے, خاص طور پر بیٹیوں کے لیے بہت نرم گوشہ رکھتے تھے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ آپ کا معاملہ بہت زبردست تھا, آپ آتی تھیں, آپ اپنی جگہ سے اٹھ جاتے, اپنی جگہ ان کو بٹھاتے, ان کا ماتھا چومتے تھے, ان کا استقبال کرتے تھے. آپ کہتے تھے کہ فاطمہ میرے جگر کا حصہ ہے, جو اسے دکھ پہنچائے گا وہ مجھے دکھ پہنچائے گا, یعنی ان کی کوئی تکلیف آپ کو برداشت نہیں ہوتی تھی. پھر اسی طرح حضرت اسامہ کو ایک دفعہ چوٹ لگ گئی تو آپ اس کا خون صاف کر رہے تھے اور فرما رہے, اسامہ اگر بیٹی ہوتا ہم اس کو اچھے کپڑے پہناتے, اسامہ اگر بیٹی ہوتا ہم اس کو زیور پہناتے, یعنی بچیوں کی رعایت کرتے ہوئے کہ بیٹیوں کے جو جذبات ہوتے ہیں, یہ عورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو بننے سنورنے کی, اچھے کپڑے کی اور اچھے زیور کی جو ایک خواہش ڈالی ہے, اس کا احترام بھی ضروری ہے. لیکن آج ہم ویسٹ کی نقالی کرتے ہوئے لڑکیوں کو بھی لڑکا بنانے کی فکر میں ہوتا ہے, ایسے ڈریسز بعض اوقات پہناتے ہیں کہ لڑکی اور لڑکے کا کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا, اور سمجھتے نہیں اس طرح بہت اسمارٹ لگتے ہیں. بات یہ کہ ساری چیز اپنی نظر کی ہے, جب ساری زندگی ہم ان کو لڑکا بنا کے پالتے ہیں اور ان کی شادی کرتے ہیں تو وہ پھر شوہر کے ساتھ مقابلہ بھی لڑکے جیسا کرتی ہیں, اور پھر اس کے نتیجے میں جو مشکلات ہوتی ہیں وہ ہم سب جانتے ہیں. فطرت سے ہٹنا, یعنی غلط طریقوں پہ تربیت کرنا اور دوسری قوموں کی نقالی کرنا, یہ بسا اوقات مسلمانوں کے لیے تکلیف دہ ہو سکتا ہے. بہرحال پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ جو آج کل ایک بہت تکلیف دہ معاملہ ہے کہ بچیوں کی ولادت سے پہلے ہی ان کو ایلیمینیٹ کرا دی جاتی ہے پریگنینسی, اور جہاں سائنس کی ترقی نے انسانوں کو بہت فائدہ دیا ہے وہاں دوسری طرف بہت سے نقصان بھی ہیں. بچوں کو زندگی کا حق دینا یہ ہمارے اوپر لازم ہے, ان کو انوانٹیڈ سمجھنا ہمارا تو ارادہ ہی نہیں تھا, ہمارا تو دل ہی نہیں تھا, یا یہ کہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرنا. بعض بچیاں پریگنینسی کو ایکسیپٹ نہیں کرتی, رونا دھونا اور پھر مختلف حربے اختیار کرنا کہ کسی طرح یہ سب کچھ ختم ہو جائے. نہیں, آپ کو کیا معلوم کہ آج ایک بچے کے لیے اگر آپ تکلیف اٹھا رہے ہیں اور آپ اپنی مرضی کے خلاف جا رہے ہیں, کل اسی سے آپ کو معلوم نہیں کتنا فیض پہنچے. اور بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں,
کہ ایسے بچے والدین کے لیے بہت راحت اور خوشی کا سبب بنے بعد میں. ہر روز ایک نئی زندگی ہوتی ہے. آج اگر غم ہے تو کل خوشی بھی ہو سکتی ہے. آج ناپسندیدہ حالات ہیں تو کل پسندیدہ بھی ہو سکتے ہیں. لہذا کسی بھی بچے سے اس کی زندگی کا حق نہ چھینیے. کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک ویڈیو پریزنٹیشن دیکھی تھی کہ ابارشن کیا کس طرح جاتا ہے, اور جس وقت وہ یعنی کہ وہ شروع کرتے ہیں ابارشن کرنا تو کس طرح اوزاروں کے سامنے وہ بھاگ دوڑ اس فیٹس کی شروع ہوتی ہے, اور کس طرح وہ اسکیپ کرتا ہے, اور کس طرح پھر اس کو کاٹ کاٹ کے بعض وقت نکالا جاتا ہے, اور کس طرح ایک تکلیف دہ منظر ہے. میں نے وہ سب تصویروں میں دیکھا تھا. اور اگر واقعی کوئی خاتون اس کو دیکھ لے تو کسی بھی بچے کی پریگنینسی کے بعد پھر وہ اسے ختم کرنے کے لیے تدبیریں اس طرح نہ کرے یا ایسا ظلم نہ ڈھائے. آپ کو معلوم ہے 120 ڈیز کے بعد تو روح بھی پڑ جاتی, اور جب روح پڑ جائے اور اس کے بعد اگر کسی نے ایسا ظلم کیا تو وہ قتل میں شمار ہوتا ہے, اور اس کی دیت بھی بتائی جاتی ہے. تقریباً $2,000 بنتی ہے وہ دیت. یعنی اس سے پہلے پہلے بھی کوئی پسندیدہ کام نہیں ہے سوائے اس کے کہ ایک عورت کی اپنی جان کو خطرہ ہو. اس کی اجازت نہیں ہے اس کو ابارٹ کرنے کی, لیکن جب روح پڑ جائے تو پھر تو ابارٹ کرنا جو ہے وہ قتل شمار ہوتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بچوں کی جو تربیت ہے, اب ذرا سے بچے بڑے ہو گئے, ذرا شعور ہو گیا, یعنی شروع میں تو محبت شفقت اچھے اخلاق اور وہ ایک آپ رول ماڈل ہے, آپ کو دیکھ دیکھ کے بہت کچھ سیکھ رہے ہیں. اب آپ کو ایک فارملی بھی کچھ سکھانا ہے ان کو, یعنی اب تعلیم کا دور شروع ہو گیا. 7 سال کے ہو گئے مثلا, 7 سال کے بعد بچوں کو ڈسپلن سکھانا بے حد ضروری ہے. ڈسپلن میں اٹھنا بیٹھنا, کھانا پینا, گفتگو, ٹائمنگز کی پابندی اور اس طرح کی بہت سی چیزیں. پھر فارمل ایجوکیشن شروع ہو جاتی ہے اس کے لیے. پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ جہاں باہر کی وہ تعلیم لے رہے ہیں اس کے ساتھ آپ اپنے دین کی تعلیم بھی ان کو دیتے رہیے. بچوں کو اچھا ادب سکھانا اور اچھا اخلاق سکھانا والدین کی ذمہ داری ہے. یعنی سب سے قیمتی ترین دولت جو آپ اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں وہ اچھا اخلاق ہے, مینرز ہے, ادب ہے. اور یہ دینے کے لیے بھی آپ کو محنت کرنا ہوگی. یعنی ایک صدقہ آپ کیا کرتے ہیں, کسی غریب مسکین کو دیتے ہیں یا کسی بھی اچھے کام میں لگاتے ہیں, اور دوسرے آپشن آپ کے پاس کیا ہے کہ آپ اس پیسے کو اپنی اولاد کی تعلیم اور تربیت میں لگائیں. تو یہ تعلیم اور تربیت میں لگایا ہوا پیسہ یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. صدقہ خیرات صرف باہر دیا جاتا ہے, ٹھیک ہے وہ غریبوں کی مدد کے لیے بھی دیا جاتا ہے, لیکن اپنے بچوں پہ خرچ کرنا بھی صدقہ ہی شمار ہوتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ کوئی شوہر اپنی بیوی کو جو کھلاتا ہے وہ بھی اس کے لیے صدقہ لکھا جاتا ہے. یعنی صدقہ کا معنی کیا ہے, نیکی کا کام, یعنی وہ بھی نیکی لکھی جاتی ہے. آپ اس کو مینرز نہیں سکھا سکتے جب تک آپ کے اندر مینرز نہیں. اگر آپ بچوں کی بے عزتی کر رہے ہیں, ان کو گالی گلوچ کر رہے ہیں, وہ بدتمیزی سے پیش آ رہے ہیں, تو آپ توقع نہیں رکھیے کہ وہ جواب میں آپ سے عزت سے پیش آئیں. وہ وہی کچھ ریفلیکٹ کرتے ہیں جو آپ ان کے سامنے ہوتے ہیں. اور اس کے لیے 3 چیزیں جو ہیں وہ ضروری ہیں. نمبر 1, اچھی سٹوریز کا سنانا, سٹوری ٹیلنگ. اور یہ بہت ارلی سٹیج پر ہی آپ شروع کر دیں. سٹوری ٹیلنگ میں انبیاء کے حالات سے شروع کریں, حضرت آدم علیہ السلام اور کس طرح انسان دنیا پہ آیا, پھر اسی طرح سارے انبیاء کے جو واقعات اور قصے ہیں وہ آپ کو خود پڑھے بھی ہونے چاہیے, اور آسان سمپل لینگویج میں بچے کی سمجھ کے مطابق ان کو آپ نریٹ کریں. پھر اس کے بعد صحابہ کرام کے حالات, صحابیات کے حالات, اور اس کے علاوہ دنیا کے سارے کامیاب لوگوں کے, بڑے بڑے لوگوں کے جو واقعات ہیں, تاکہ بچہ اچھی شخصیات کو آئیڈیالائز کرے اور اپنی نیچر کے مطابق ان میں سے کوئی بھی ایک راستہ اختیار کر سکے. پھر اسی طرح بک ریڈنگ, جب بچہ لکھنا پڑھنا سیکھ جائے تو اچھی کتابوں کے پڑھنے کی عادت ڈالیے. اور بچے کیسے پڑھیں گے اگر آپ خود کوئی نہیں پڑھتے, بچے کیسے پڑھیں گے اگر گھر میں کوئی اور نہیں پڑھتا. بچے بھی اس وقت کتاب کھولتے ہیں یا کتابوں سے ان کو انٹرسٹ ہوتا ہے جب گھر میں کتابیں کھلتی ہیں. آپ سب کے گھروں میں اچھے اچھے ڈیکوریشن پیس تو ہوں گے, اب تو اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ باتھ روم بھی خالی نہیں ہے, وہاں بھی بہت کچھ ڈال کے رکھ دیا ہم نے لا کے. شیطان ہوتے ہیں وہاں, ان کا بھی کچھ حق ہے کہ وہ بھی خوش ہوا کریں دیکھ دیکھ کے. آپ کو تو تھوڑی دیر کے لیے جانا ہوتا ہے وہاں. اینی ہاؤ, یہ تو ایک جوک تھا. بہرحال بات یہ ہے کہ اپنے بچوں کو اچھی لائبریریز گھر میں بھی دیں, باہر سے بھی. اچھی سے مراد صرف ریلیجس بکس نہیں ہوتی, کوئی بھی اچھی کتابیں جو بچوں کی شخصیت, ان کے کردار, افکار اور سوچ کو بہتر بنائیں, میچیور بنائیں.
لہٰذا بک ریڈنگ خود بھی کیجیے اور بچوں کو بھی کروائیے, اور اس کے لیے رات کو سونے سے پہلے کا ٹائم یا دن کا کوئی بھی حصہ. آپ دیکھیے کہ جو ہم بہت سا وقت بچوں کو ٹیلی ویژن کے آگے بٹھا دیتے ہیں جان چھوڑانے کی, ٹھیک ہے ان کو پسند ہے لا کے دے دو, جو ان کی پسند کا ہے وہ مشغول ہو اور ہم بھی فارغ ہوں اور جہاں جی چاہے جائیں جو جی چاہے کریں. یہ ان کے ساتھ محبت نہیں دشمنی. بعض اوقات بچے ضد کر کے آپ سے ایسی چیزیں لے لیتے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ کل ہی میں کتاب میں پڑھ رہی تھی, پیرنٹنگ پہ ایک بک تھی, یہ امریکہ کی چھپی ہوئی ہے, تو اس میں انہوں نے کہا کہ یہ کسی مسلمان کا قول نہیں ہے, کسی امریکن کا ہے, کہ اس وقت اگر بچے 3 گھنٹے سے زیادہ ٹیلی ویژن یا کمپیوٹر کے آگے بیٹھتے ہیں تو لازمی طور پر ان کی آنکھیں اور ان کی جسمانی صحت متاثر ہوگی. تو جسمانی اعتبار سے بھی, پھر روحانی اعتبار سے بھی, اخلاقی اعتبار سے بھی, لانگ آورز کے لیے ٹیلی ویژن کے آگے بچوں کو چھوڑ دینا اور ساتھ خود بیٹھ جانا. اچھا بعض اوقات ہم کیا کہتے ہیں, کیا ہوا یہ تو انڈین ڈرامہ ہے, اپنے کلچر کا بچوں کو پتا ہونا چاہیے, اور انڈین اور پاکستانی کہہ کے اس کا جواز تلاش کر لیتے ہیں. اور بعض اوقات یہ کہ ساری ساری آفٹر نونز اور رات تک بچے بچیاں بس اسی شغل میں, بس آئے جیسے گھر کی لائٹ کھولتے ہیں ایسے ٹیلی ویژن کھول دیتے ہیں, اور کوئی دیکھے یا نہ دیکھے ایک مسلسل ہمارے کانوں میں آوازیں پڑتی رہتی ہیں, اور ہم مستقل طور پر ایک ایسی چیز دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جس سے ہمیں کوئی خاص سیکھنے کو نہیں ملتا, کوئی خاص ہمارے اخلاق اور کردار میں تبدیلی نہیں آتی. لہذا آپ اچھی چیزیں سنیں دیکھیں, لیکن ایک لمٹ میں, ایک حد کے اندر رہتے ہوئے. کوئی بھی چیز جب اپنی لمٹ کراس کرتی ہے تو پھر اس کے نقصان زیادہ ہو جاتے ہیں اس کے فائدے سے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بچوں کو 7 سال کی عمر میں نماز کے لیے کہنا شروع کر دینا چاہیے, مگر سختی نہیں کرنی چاہیے. سختی 10 سال کی عمر میں, لیکن صرف زبان سے کہتے رہنا جاؤ نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو, یہ درست نہیں. جب آپ خود پڑھیں تو ان کو کہیں آئیں نماز پڑھتے ہیں, ساتھ کھڑا کر لیں, وضو ساتھ کھڑے ہو کے کرائیں, کیونکہ بچے بازوں کو گھبراتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا 7 سال کا بچہ عام طور پہ منہ ہاتھ دھونے سے بہت گھبراتا ہے, اور 10 سال تک ان کی عادت جاری رہتی ہے. تو ایسے میں خود ساتھ کھڑے ہوں, ان کو ہیلپ کریں, ان کو مدد دیں. پھر اسی طرح یہ کہ صرف فرض پڑھنے کے لیے کہیں, سنتیں اور نفل اور لمبی لمبی نمازیں نہیں پڑھوائیں, ان سے گھبرا جائیں گے. جو جو شعور سنبھالتے جائیں گے, ایک دفعہ عادت تو پڑھنے دیں, باقی بھی پورا ہو جائے گا انشاءاللہ. پھر اسی طرح یہ ہے کہ صرف دنیا کی تعلیم نہیں, عربی زبان کی حفاظت بھی بے حد ضروری ہے. اور اگر آپ کو کہیں آس پاس کوئی نہیں ملتا تو ایک قاعدہ پڑھانے کے بعد اچھے قاری کی قرآت, جیسے قاری حذیفی ہیں, اس کو آپ کیسٹ پر بچے کو سنوانا شروع کریں. آپ سبق دینے کے بعد اس کی خوب پریکٹس کروائیں. اب تو اتنی ساری سائٹس ہیں جن پر تجوید کے پروگرام اور تجوید کی بہت سی اور مختلف قرآتوں کی کیسٹس وغیرہ موجود ہیں, وہ ان کو دیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بچوں کو کچھ چیزیں سکھاتے ہوئے کچھ چیزوں سے آپ کو پرہیز بھی کرنا ہوگا. مثلا بچوں کو ڈرانے سے پرہیز کریں, خوف زدہ نہ کریں. بعض مائیں جھوٹ بول بول کر بچوں کو ہر وقت ڈراتی, وہ آ گیا, وہ مرے گا, وہ کھائے گا, وہ کاٹے گا, اس طرح کی چیزیں جو ہیں, اور خواہ مخواہ غیر حقیقی چیزوں سے ڈرا رہے ہیں. تو یہ خوف زدہ کرنا بچوں کی شخصیت کے اوپر سخت اثر انداز ہوتا ہے, ان کے اندر سے جرت اور بہادری نکل جاتی. اس چیز کا ایلیمنٹ نہیں ہونا چاہیے. پھر اسی طرح دوسروں کے سامنے بچوں کو شرمندہ نہ کریں, خصوصاً بچے جب اس سے آگے چلے جاتے ہیں, یعنی ٹین ایج کو پہنچ جاتے ہیں, تو اس وقت دوسروں کے سامنے ان کی برائیاں کرنا اور ان کے ساتھ بدتمیزی کرنا, یہ ان کی جو انا ہوتی ہے یا ان کی جو خودداری ہوتی ہے, جو ان کی شخصیت ہوتی ہے, اس کے لیے سخت نقصان دہ ہوتا ہے. شروع میں آپ پہلے 7 سال شفقت برتے, اگلے 7 سال کچھ سختی کر سکتے ہیں, لیکن جب ٹین ایج کو بچے پہنچ جائے تو ان کے ساتھ سختی چھوڑ دیں, کیونکہ پھر ان کی مرضی شروع ہو جاتی ہے. بات بات پہ ان کے اندر فزیکل چینجز آ رہے ہوتے ہیں, پیوبرٹی کی ایج کو پہنچ جاتے ہیں, ان کی میں جاگ اٹھتی ہے, لہٰذا وہ بے عزتی برداشت نہیں کریں گے. تو بہت تحمل کے ساتھ, اور پھر اسی طرح بچوں کی اصلاح سے مایوسی کا اظہار نہ کریں کہ یہ تو ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا, اس میں تو کبھی ماننا ہی نہیں, اس میں تو کوئی خیر ہی نہیں, دیکھو فلاں بچہ ایسے کرتا ہے. ہر بچہ مختلف ہوتا ہے, یاد رکھیے ہر بچہ مختلف ہے. دو بچوں کو کمپیئر نہ کریں, اس سے بچوں کی شخصیت ختم ہو کر رہ جاتی. پھر اسی طرح بچوں کی ہر ضد پوری نہیں کریں, کچھ چیزوں میں ان سے کمپرومائز کریں, لیکن کچھ چیزیں انہیں ماننا بھی سکھائیں. کیونکہ جب ہم ہر بات ماننے لگتے ہیں, بعض اوقات جب ہم بہت مصروف ہوتے ہیں, فون کر کے کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے میں ابھی نہیں آ رہی, تم پیزا آرڈر کر لو, اچھا وہ جو تمہاری فلاں پسندیدہ چیز ہے وہ فلاں پروگرام دیکھ لو,
یعنی اپنی خاطر، اپنی مصروفیات اور اپنی دلچسپیوں کی خاطر بچوں کو غلط عادتیں ڈال دیتے ہیں، اور اس سے بعض اوقات وہ پھر بالکل بات سننے کو تیار نہیں ہوتے. پھر اسی طرح اگر کبھی بچوں کو مارنا بھی پڑے، یعنی کہ اسلام میں یہ نہیں کہ بالکل نہیں مار سکتے، کبھی کبھار آپ سختی کر بھی سکتے ہیں، لیکن منہ پہ مارنے کی اجازت نہیں ہے. یاد رکھیے، منہ پہ مارنے کی اجازت نہیں ہے، کسی ایسی چیز سے مارنے کی اجازت نہیں ہے جس سے نشان پڑے. یعنی پھر کیا مارے، بس ایسے تھوڑا بہت آگے پیچھے ہلائیں ان کو، لیکن باقاعدہ جیسے مارنا یا ڈنڈا اٹھا لینا اور کہنا کہ ہم ان کی تربیت کرنے لگے ہیں اور ہم ان کی اب اصلاح کرنے لگے. خیر یہاں تو آپ کے بھی ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، اس لیے آپ نہیں کر سکتے، لیکن اسلام کا ایک طریقہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. اگر قانون کے ڈر سے ہم بچتے ہیں تو اللہ کے ڈر سے بھی بچنا چاہیے. اللہ کے ڈر سے بھی ہمیں بچوں کے ساتھ اس طرح کی چیز میں پرہیز کرنا چاہیے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بہت سے اچھے کام بچوں سے کروائیں. بعض ماؤں کی عادت ہوتی ہے، نہیں نہیں تمہیں نہیں کرنا تھا، میں خود ہی میز لگا رہی ہوں، تمہیں نہیں کرنا تھا میں خود برتن دھو گی، چاہے جو چھوڑ دو تم یہ نہیں کر سکتے، میں یہ اپنا فلورز خود صاف کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، آپ میں بہت پرفیکشن ہے، لیکن چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بچوں کو کام میں شریک کریں. اگر کچھ توڑ دیں گے، کچھ پھوڑ دیں گے، کچھ خراب کر دیں گے تو اسی سے سیکھیں گے، اور اگر آپ انہیں سیکھنے کا موقع نہیں دیں گے تو وہ کہاں سے سیکھیں گے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ مثلا صدقہ ان کے ہاتھ سے کروائیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کو دینے والے بنے تو ان کے ہاتھ سے دلوائیں، رشتے داروں کو ان کے ہاتھ سے دلوائیں، ان کے اندر سے مال کی ہرس اور لالچ کم کریں. لیکن بات یہ کہ اگر اپنے دل سے کم ہوگی تو ہی ان کے اندر سے کم ہوگی. اگر اپنی مشکلات پہ ہم قابو نہیں پا سکے تو پھر ان کے ساتھ کیا کریں گے. آپ کو معلوم ہے ایک حدیث میں آتا ہے، آپ نے سن رکھا ہوگا کہ ایک ماں نے اپنے بچے کو بلایا، کہا کہ ادھر آؤ میں تمہیں کچھ دیتی ہوں. آپ سن رہے تھے، آپ نے پوچھا تم کچھ واقعی اس کو دینا چاہتی ہو، نہیں تو کیا ہے تمہارے نام اعمال میں جھوٹ لکھا جائے گا. وہ بچوں کے ساتھ بھی جھوٹ نہیں بول سکتے، دھوکہ نہیں دے سکتے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر آپ بچے کے اندر کوئی غلطی دیکھ رہے ہیں تو اس کو شرمندہ نہ کریں، تانا نہ دیں. بعض وقت ہم رنگے ہاتھوں پکڑ کر خوب ان کی مرمت کرتے ہیں یا خوب ان کو جتاتے ہیں کہ ہمیں پتہ چل گیا اور ہمیں سب خبر ہے، اور ان کے ساتھ آرگیومنٹ شروع کر دیتے ہیں، بحث مباحثہ شروع کر دیتے ہیں. یاد رکھیے، ٹین ایج کے بچوں کے ساتھ بحث مباحثے میں نہ پڑیں، بہت زیادہ ان کے ساتھ تو میں نہ کریں. وہ جو ایک آڑ ہے، ایک احترام کا ایک پردہ ہے یا ایک حیا ہے درمیان میں، اس کو نہ توڑیں، اس کو نہیں تار تار ہونے دیں. بچوں کو یہ جرت نہیں آنے دیں کہ وہ آپ کے سامنے کھڑے ہو کر آپ کے ساتھ بدتمیزی کریں. لیکن یہ کیسے ہوگا جب آپ بات کرتے ہوئے خود اس میں محتاط ہوگے. پھر اسی طرح اچھے کاموں پر اپریشیٹ کریں، حوصلہ افزائی کریں. آپ کو پتا ہے کہ اسکولوں میں چھوٹی چھوٹی بات پہ بچوں کو سرٹیفکیٹ مل رہے ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پہ بچوں کی اپریسیشن ہو رہی ہوتی، لیکن ہم ان کو انکریج نہیں کرتے. نہیں، چھوٹا سا بھی کام کریں تو ہم دوسروں کو شکریہ بولتے ہیں، اپنے بچے کو شکریہ کیوں نہیں بولتے؟ دوسروں کو جزاک اللہ کہنا سیکھ گئے، اپنے بچے کو جزاک اللہ کہنا نہیں سیکھے. اگر ان سے کوئی خدمت کراتے ہیں تو کبھی ان کی کر بھی دیں، اگر ان سے کوئی کام لیتے ہیں تو ان کا بھی کام کبھی کر دیں، اگر ان کو مشکل میں بلاتے ہیں تو ان کی مشکل میں بھی پہنچے، کیونکہ وہ بھی بہرحال انسان ہے. ان کو ہم چھوٹا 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 کہتے اور سمجھتے بس چھوٹا ہی کر دیتے ہیں، تو نہیں. چاہے وہ چھوٹے ہیں، اگر دیکھ کر وہ سب سمجھتے ہیں، چاہے وہ بول نہیں سکتے، سن کر وہ سب جان رہے ہوتے ہیں، اگرچہ وہ ابھی پروڈیوس نہیں کر سکتے، اپنے جذبات کا فلی اظہار نہیں بھی کر سکتے ہوتے. بچوں کو فزیکلی تو بچہ سمجھے، مگر مینٹلی صرف بچہ نہ سمجھے، وہ ایک مکمل انسان ہوتے ہیں. صرف ابھی ان کے اندر اتنی صلاحیت نہیں ہوتی کہ وہ سب کچھ کر کے دکھا سکے، لیکن لے سب کچھ، ان پٹ سب ہو رہا ہے، آؤٹ پٹ ایک عرصے کے بعد ہوگا، اندر سب جا رہا ہے. جیسے ایسے ہی نا کہ جیسے آپ کھانا پکانا چاہتے ہیں تو سب ہنڈیا میں ڈالتے ہیں، پھر وہ گلتا ہے، پکتا ہے، پھر نکلتا ہے، لیکن ڈالتا ہے تو وہ سب کچھ ہے نا جو آپ کو چاہیے ہوتا ہے. تو وہ سب کچھ ڈالیں آپ، چاہے وہ چھوٹے ہوں مگر ڈالیں. اب ایسی ریسرچ سامنے آ رہی ہیں کہ 7 سال کی عمر میں بچہ 4 سے زیادہ زبانیں بیک وقت سیکھ سکتا ہے. ہم کہتے ہیں نہیں نہیں ابھی اس کو قرآن نہیں پڑھانا، بہت بوجھ، ابھی اسکول میں ایسی پڑھا. کچھ نہیں، جو آپ بچپن میں دیں گے وہ لیتا چلا جائے گا. جتنا چھوٹا بچہ ہوتا ہے اتنی سیکھنے کی صلاحیت زیادہ ہوتی ہے، وہ اس کے اوپر بوجھ نہیں ہوتا، وہ اس کے لیے ایک انجوائمنٹ ہوتی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کے لیے ہم ترتیب دے کر رکھیں اس چیز کو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جب بچے اور جوان ہو جائیں دوستی کریں ان سے، کمیونیکیٹ کریں. بڑے بچوں کے ساتھ دوستی کرنا بے حد ضروری ہے. اب ان کے ساتھ ان کو ڈانٹ ڈپٹ نہیں ہے، صرف محبت اور پیار نہیں، دوستی، لاجک کے ساتھ ریزنیبل انداز میں ان سے بات کریں، کیونکہ اب وہ چاہتے ہیں کہ ان پر اعتماد کیا جائے، ان کو مشوروں میں شریک کریں.
آپ گھر خریدنے کا فیصلہ کر رہے ہیں تو یہ نہیں سوچے بچے ان کو کیا پتا، ان کو بھی شریک کریں. آپ کچھ خرید رہے ہیں، بیچ رہے ہیں، لے رہے ہیں، دے رہے ہیں، کہیں باہر جانے کا پروگرام بنا رہے ہیں، یہ نہیں کہ پروگرام بنا کے ان کو بتا دیں، ان کو مشوروں میں اب شریک کرنا شروع کریں. پھر اسی طرح ایسے کام نکالیں کہ جس میں آپ ایز اے فیملی شریک ہوں. یہاں میں نے ایک چیز نوٹس کی ہے، اگر کہیں بھی گیدرنگ ہوگی بچے الگ کر دیے جائیں گے، ٹین ایجرز الگ ہو جائیں گے، بڑے بوڑھے الگ بیٹھ جائیں گے. نہیں، سارے مکس ہو کر بیٹھیں، اکٹھے ہو کر ایز اے فیملی بیٹھیں اور ایک دوسرے کی بات سننا اور سنانا جانے. یہ جو بالکل زبانوں کا اختلاف ہو گیا اور جو کلچرز کا اتنا اختلاف ہو گیا کہ گھروں کے اندر اجنبی ہو گئے سب، تو یہ بات درست نہیں ہے. یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے تربیت میں. یہ کسی نے پوچھا طہٰ کا مطلب کیا، اگر بچے کا نام رکھا گیا اور اس وقت معلوم نہ ہو کیا ماں باپ اکاؤنٹیبل ہیں. بات یہ ہے کہ بچوں کو اچھا نام دینا بھی ماں باپ کی ذمہ داری، کیونکہ بچہ سب سے زیادہ اپنا نام بار بار ریپیٹڈلی سنتا ہے اور اس کی شخصیت پر اثر انداز ہوتا ہے. قیامت کے دن بھی اس کے نام سے اس کو پکارا جائے گا. اب یہ کہ اگر کوئی نام ایسا ہے جس کا مطلب ہی کوئی نہیں، یا نام ایسا ہے جو مطلب خراب ہے، تو اس نام کو بدل سکتے ہیں آپ. جو ہو گیا سو ہو گیا، لیکن ابھی بھی وقت ہے، آپ تبدیل کر دیجئے. طہٰ جو ہے وہ قرآن پاک میں حروف مقطعات ہیں جن کا معنی صرف اللہ کو معلوم ہے، لہٰذا ایسا نام کیوں رکھتے ہیں جس کا معنی صرف اللہ کو معلوم ہے؟ آپ کو بھی معلوم ہونا چاہیے، اس لیے نام بدل دیں تو اچھا ہے، لیکن اس کے رکھنے میں گناہ نہیں ہے ایز سچ، کیونکہ قرآن کے دو حروف ہیں. سوال ہے کیا صرف ماں ہی بچے کی تربیت کی ذمہ دار ہے یا باپ پر بھی اتنی ہی ذمہ داری ہے؟ دونوں پر ذمہ داری ہے، دونوں کی پوچھ ہے، لیکن چونکہ بچہ ماں سے زیادہ قریب رہتا ہے اس لیے زیادہ ذمہ داری پھر ماں کی ہو جاتی. بچہ ماں کے پیٹ میں رہتا ہے، بچہ 2 سال دودھ پیتا ہے، بچہ ماں کے آٹومیٹیکلی فطری طور پہ قریب رہتا ہے زندگی کے، خاص طور پر پہلے 7 سال، تو اس لیے اس کی ساری لرننگ بھی اس وقت ہو رہی ہوتی. اپنی زندگی کا 81% حصہ وہ لے چکا ہوتا ہے جو اس نے بننا ہوتا ہے، تو اس لیے ماں کی پھر پوچھ بھی زیادہ اگر وہ اس کو غلط سکھا رہی ہے. باپ بچے پر دھیان نہیں دیتا تو کیا کیا جائے؟ جبکہ باپ 5 وقت نمازی ہے، مسجد جانے کا بھی پورا پابند ہے، ویسے ہر طرف نیک آدمی ہے، تو پھر کیا کمی ہے؟ صرف یہی ہے آپ کو شکایت کہ بچے کے اوپر توجہ نہیں دیتا. کس قسم کی توجہ آپ چاہتے ہیں؟ بہت چھوٹے بچے پر تو کوئی بات نہیں، لیکن جب بچہ مثلا 10 سال کا ہو جائے تو صرف باپ کو خود مسجد نہیں جانا، بچے کو بھی پھر لے کر جانا ہے، پھر اس کے اوپر پوچھا ہے، پھر اس کی ذمہ داری ہو جاتی ہے. جب بچہ گھر سے باہر نکلنے کی ایج کو پہنچ جائے تو پھر باپ بھی ماں سے بڑھ کر ذمہ دار ہو جاتا ہے. اگر بچے بڑے ہو گئے ہیں 20-21 سال کے، تو ان کی کمپنی کو کیسے بدلا جائے؟ کیونکہ جب تک خود شعور آیا بچے ہاتھ سے نکل گئے، بڑے ہو گئے، اب ان کے بچوں کو آپ پکڑ لیجئے، ان کے بچوں کو تھام لیجئے، کیونکہ اب وہ شادی کی عمر کو ہیں، تو اب ان کی آگے نسل آنے کو تیار ہے. پھر بھی آپ کی ریسپانسبلٹی ہے کہ ان کی جو جتنی میں نے باتیں کی ہیں یہ ضائع نہیں جائیں گی، یہ اگلی نسل کے لیے اپلائی کریں. اینی ہاؤ، آپ دیکھیے کہ اس ایج کے بچوں کی کمپنی بدلنا واقعی آسان نہیں ہے، لیکن جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ آپ خود پہلے ان کے ساتھ دوستی کریں، اعتماد ڈیولپ کریں. جب انہیں آپ پر اعتماد ہوگا، آپ ان کی سننے والے ہوں گے، اور وہ سنائیں گے کب آپ کو؟ جب آپ ان پہ ہنسیں گے نہیں، ان کی غلطیوں کو ہر وقت ان پہ تانا نہیں دیں گے، ان کی غلطیوں کو کسی اور کے ساتھ جا کے نہیں کھولیں گے، ان کو پورے کانفیڈنس میں لیں گے. جب آپ کانفیڈنس میں ان کو لے لیں گے، پھر آپ کے لیے ان کو بات منوانا آسان ہوگا. اور کانفیڈنس میں لینے کے لیے آپ کو بہت سا صبر اور تحمل کرنا پڑے گا، ان کی غلط باتیں جانتے ہوئے آنکھ بند کرنی پڑے گی کہ جیسے ہمیں نہیں پتا. اجازت. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.